أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جی تو دوستو میں ہوں آپ کا بھائی احسان قیوم اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے الحمدللہ اللہ تعالیٰ میرے سب چاہنے والوں کو دوستوں کو اور میرے جتنے ویورز ہیں اللہ پاک ان کو سب کو سلامت رکھے آج میں آیا ہوں ایک گاؤں میں گزر رہا تھا تو میں نے سوچا یہاں پہ ایک بلاگ بناتا ہوں تو میں بس نکلا میں کہ چلے رکتا ہوں میں اور میرے ساتھ ابھی میری گاڑی ہے میں نے گاڑی یہاں پہ کھڑی کی ظاہری سی بات ہے یہاں سے چھوٹی گاڑی ہے تو الحمدللہ اس گاڑی پہ میں پورے پاکستان کا سفر کرتا ہوں جہاں پہ بھی میں نے آنا جانا ہو میرے ساتھ میرے بڑے ہی اچھے دوست ہیں حافظ علی رضا ان کا نام ہے ان کے ساتھ بھی تعارف کرواتا ہوں جی تو حافظ صاحب کیسے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی دوستو کیا حال چال ہے سب ماشاءاللہ احسان قیوم صاحب ہیں آپ ان کے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں کمنٹ کریں کمنٹ میں بتائیں کہ کیسی ویڈیو ہے انشاءاللہ بڑی اچھی ویڈیو آئے گی جی احسان جزاک اللہ بہت شکریہ تو حافظ صاحب یہاں پہ ہم ایک فیصل آباد کے ساتھ ایک شہر ہے ایک گاؤں ہے سوری فیصل آباد کے ساتھ تو ہم راستے میں آتے ہوئے ہم نے کہا کہ چلیں تھوڑا سا یہاں پہ ایک ویڈیو کیپچر کرتے ہیں تو خیر ہم رکے اللہ تعالیٰ صاحب کو سلامت رکھے جتنے بھی دوست دیکھ رہے ہیں ہمارا ویڈیو بنانے کا صرف مقصد یہ ہے کہ آپ دوستوں کے ساتھ بات کی جائے اور مختلف پلیسز آپ کو دکھائی جائیں اور الحمدللہ آپ سب کیا توڑے ہیں یہ جناب باجرہ لگا ہوا ہے لو جی آؤ تو ان باجرہ اٹھائیے یہ باجرہ لگا ہوا ہے اور کیا خوبصورتی کے ساتھ لگا ہوا ہے دیکھیں ماشاءاللہ آپ سب باجرہ ہی ہے نا کہ کچھ اور ہے باجرہ ہی ہے میرے خیال ماشاءاللہ یہ ہے جی کمال ہے یار کمال ہے لگایا پھر پکا پھر بنا ہے یہ مالک کی کاراگری ہے سب ماشاءاللہ تو ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہی ہم یہاں سے تھوڑا سا نکل دیں تو پھر آپ کو دکھا جی تو دوستو میں بات کر رہا تھا الحمدللہ بس اسی طرح مصروفیت رہتی ہے کبھی کسی شہر آنا کبھی کسی شہر جانا تو بس اسی طرح رہتا ہے نظام میں قدرت ہے نا جی نہیں جی آپ سے بات میں کر رہا تھا کہ انشاءاللہ تعالی آپ کو نئی سے نئی جو ویڈیو ہے وہ دیکھنے کو ملے گی اور میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ جو یوٹیوب کے میرے جو دوست ہیں وہ مجھے انشاءاللہ تعالی بڑا سپورٹ کریں گے تو آپ کے آپ دوستوں کے سپورٹ کے بغیر میں کچھ بھی نہیں ہوں ہم بتاتا چلوں کہ جس جگہ پہ میں اس ٹائم کھڑا ہوں یہ ایک گاؤں بھی ہے اور ساتھ میں ایک سوسائٹی بھی بنی ہوئی ہے یہ آگے والی سائڈ پہ سوسائٹی ہے اور پیچھے والی سائڈ پہ جو ہے وہ خالی جگہ ہے تو ظاہری بات ہے جس علاقے میں مرضی چلے جائیں کسی بھی علاقے میں چلے جائیں تو وہاں پہ جو سوسائٹیز والا جو سلسلہ ہے وہ ہر طرف ہے جب تک یہ جان میں جان ہے انشاءاللہ آپ کو انٹرٹین بھی کرتے رہیں گے اور نئی سے نئی ویڈیو انشاءاللہ آپ کو دکھاتے رہیں گے اور تب تک ہمارے ساتھ جڑیے رہیے گا انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے کلپ میں آپ کو دکھاتے ہیں لے تو دوستو ہم چلتے ہیں دوسری سائڈ پہ جس طرف آپ صاحب نے مجھے بولا ہے تو ہم چلتے ہیں اس سائڈ پہ جس سائڈ پہ یہ بینگن وغیرہ اور کچھ سبزیاں وغیرہ لگی ہیں اس سائڈ پہ چلتے ہیں تب تک میرے ساتھ جڑے رہیے گا انشاءاللہ آپ کو اس ویڈیو میں بہت مزہ آنے والا ہے اور یہ گرمیوں کا یہ میرے خیال سے مہینہ ڈیڑھ رہتی ہے جی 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 اور یہ بڑی آگے بڑا نایاب جی ہے اور تھوڑا سا آگے آئے نا احسان بھائی جناب بھنڈی توری لگی ہے یہ دیکھیں اور سر یہ دیکھیں نیچے کتنی بڑی یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ دیکھیں ارے واہ یہ بھنڈی ہے جناب کمال ہے تھوڑا سا آگے آ جائیں یہ جناب کدو شریف لگے ہیں یہ دیکھیں اور ٹینڈے ٹینڈے سوری ٹینڈے لگے ہیں یہ ٹینڈے شریف اور یہ ہاں ٹینڈے شریف کدو شریف کہنا یہ ٹینڈے لگے ہیں یہ ہمارے پنجاب کی خاص سوگاتے ہیں ٹھیک ہے ظاہری سی بات ہے سبزیوں میں یہ بڑے اچھے تحفے ہیں بڑے اچھی خالص چیزیں کھانے والی یہ دیکھیں جی کدو کدو لگے ہیں جناب سارا کدو لگا ٹھیک ہے جی آپ صاحب ویری نائس ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ اللہ پاک جزائے خیر عطا فرمائے جی تو دوستو یہاں پہ کچھ دوست ہیں ماشاء اللہ وہ دیکھیں ہمارے ساتھ تو نہیں ہیں لیکن خیر وہ ادھر کچھ سامان لینے آئے تھے کچھ سامان کیا کوئی گھاس وغیرہ لینے آئے تھے پنج کی لینا ہے پٹھے لے آنا اچھا جی لو جی پٹھے لے آنا آئے جناب اے جی چارا بلکہ باہر ہی پیا ہوا ہے چارا تو کتوں لے آنا ہو پائن پٹھے نہیں مطلب کتوں کہڑی جگہ تو آئے ہو تسی کہڑی جگہ تو آئے ہو اسی آئے ہاں راجکوٹ پنجاب یونیورسٹی سامنے گلے چ او تہاڈا بھلا ہو جائے ہاتھ چٹو ویری نائس تسی اپنے ہتھ نا وڈے تہاڈا کی نام ہے پائن فراز احمد انہاں دا نام ہے تسی ادھر آ جاؤ تہاڈا کی نام ہے پائن
अब्दुर रहमान साहब तुसी भी भाई दे नाल अब सब तुसी भी आ जाओ मैं दे नाल ही हां बल्कि मैं इस वजह से ये सारी चीज़ें दिखा रहा हूँ कि मतलब ताकि एक बंदा वो बोरिंग सी ना हो वीडियो में और मज़ा आए भाएं बड़ी मेहरबानी अल्लाह पाक तुहानू खुश रखे तो इतने रोज़ आते हो पट्ठे बटन वास्ते रोज़ आने अच्छा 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 असं पहली बार ही आए हैं रोज़ आते हो चलो अपना बहुत सारा ख्याल रखे जी लो जी भाएं अल्लाह तुहानू भी खुश रखे ले जी दोस्तों ये थे कुछ दोस्त कितनी खूबसूरत लुसन आई खुशबू अच्छी आ रही है तो बस इसी तरह जी आपको इंशाल्लाह वीडियो दिखाते रहेंगे इंशाल्लाह ताला अल्हम्दुलिल्लाह तो चलते हैं हम अपनी गाड़ी की तरफ जिधर गाड़ी खड़ी है उस साइड पे चलते हैं गाड़ी से हम काफ़ी दूर आ गए आपको शायद नज़र आता होगा यहाँ से छोटी सी नज़र आती होगी गाड़ी खैर मैं वीडियो कैप्चर मोबाइल पर कर रहा हूँ तो इंशाल्लाह ताला जूँ ही मेरा चैनल ग्रोथ करेगा या चैनल जूँ जूँ बढ़ता चला जाएगा इंशाल्लाह ताला मैं DSLR भी ले लूँगा और इंशाल्लाह अच्छी वीडियो आपको देखने को मिलेगी तो चलते हैं फिर गाड़ी की तरफ तब तक मिलते हैं इंशाल्लाह ले तो दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह हमने काफ़ी घूमा फिरा यहाँ पे आपको जो है वो हमने सब्ज़ियाँ दिखाई जो जो सब्ज़ियाँ थी कद्दू शरीफ था साथ में भिंडी तोरी थी साथ में मतलब एक दो और चीज़ें थी तो काफ़ी कुछ आपको दिखाया इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर इंशाल्लाह हाज़िर हो जाऊँगा ये मेरी शहज़ादी खड़ी है लारी खड़ी है मेरी तो इंशाल्लाह ताला अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा मुझे दुआओं में याद रखें अब भाई हाफिज़ अली रज़ा साहब ये भी खड़े हैं हाफिज़ साहब को भी इजाज़त दें अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और ये ढलता सूरज जो है मेरी बैक साइड पे किधर चला गया ये सूरज है ये ढलता सूरज है इसको भी इजाज़त दें मुझे भी इजाज़त दें अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा दुआओं में याद रखें तब तक इंशाल्लाह मेरा इंतज़ार करें जब तक मेरी नई वीडियो नहीं आती अब दुआओं में याद रखिएगा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।